बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 24/9 में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ सीमल हाशमी। अस्सलाम वालेकुम और मैं हूँ गुज़र मौज़म। आप सबको वेरी गुड मॉर्निंग। सिमर आपको गुड मॉर्निंग। और जैसे कि आप सबको मालूम है कि आज यकम मुहर्रम हराम है और आज से यौम आशूर के दिन भी शुरू हो जाएंगे। 10 को यौम आशूर है और इस सिलसिले में जो भी मजालिस होंगी और जहाँ पर जुलूस निकाले जाएंगे तो ये इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखिएगा कि SOP को आप मत भूलिए। बिल्कुल सही। इसी के साथ हम अपने प्रोग्राम के रनडाउन की तरफ भी चलते हैं और देख लेते हैं कि आज हमारे पास टॉप स्टोरीज में क्या क्या है। कराची की सियासत में भूचाल। सिंध काबीना ने केमाड़ी को भी जिला बनाने की मंजूरी दे दी। MQM तहरीक इंसाफ GDA ने फैसला मुस्तरद कर दिया। मेयर कराची का फैसले के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। PSP ने जिला केमाड़ी का कयाम मुस्तरद कर दिया। पाक चाइना स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के लिए शाह महमूद कुरैशी चीन पहुंच गए। वज़ीर ख़ारजा अपने मुख्तसर दौरा चीन के दौरान चीनी क़यादत से मुलाकात करेंगे। नए पार्लिमानी साल के आगाज पर सदर मुमलिकत का पार्लियामेंट से खिताब। ऑपोजिशन का वॉकआउट। डॉक्टर आरिफ अलवी ने हुकूमत की तारीफों के पुल बांध दिए। कहते हैं इस हुकूमत से पहले रिश्वत का बाजार गर्म था। कोरोना बहरान में गरीब को भूखा ना मारने देने पर विजन कामयाब रहा। कोरोना ना होता तो हुकूमती पॉलिसी मईशत को चार चांद लगा देती। नए इस्लामी साल का आगाज मुहर्रम हराम का चांद नजर आ गया। यौम आशूर 30 अगस्त बरोज इत्तवार को होगा। करबला मोहल्ला में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजे पर सुर्ख अलम की बजाय स्याह अलम बुलंद कर दिया गया। फातिह बैतुल मुक़द्दस खलीफा सानी हजरत उमर का यौम शहादत आज अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जाएगा। मजबूरों की बीमारी की शनाख्त और इलाज। दांतों का ठंडा गर्म क्यों महसूस होता है, दांतों की बीमारियां किस उम्र तक लाहक हो सकती हैं, करेंगे इस पर डेंटिस्ट से बात। तो बाकायदा आगाज करते हैं आज के शो का और सबसे पहले हम बात करते हैं इस्लाम की नज़र में भी मुहर्रमुल हराम बड़ी ही फजीलत वाला महीना है और बारहा इस चीज़ का जिक्र भी किया गया है। वाक़े करबला के पेश आने से बहुत पहले ही रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके फ़ज़ाइल बयान करना शुरू कर दिए। बिल्कुल, एक हदीस पाक में इरशाद है कि माह रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े माह मुहर्रम के हैं। ये अबू दाऊद में जिक्र है। इसके अलावा आपको बताएं कि मुहर्रम हराम अगरचे पूरा ही हुर्मत और अज़मत का महीना है मगर इसकी 10वीं तारीख यानी यौम आशूरा खुसूसी बरक़ात और सादात का दिन है। आज यकम मुहर्रम हराम है और आज के दिन की मुनासिबत से बात करें तो फतेह बैतुल मुक़द्दस खलीफा सानी सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा का आज यौम शहादत मनाया जा रहा है। और अगर हम उनके कत्ल के वाक़े की बात करें तो हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक वाक़ई फ़ेल के 16 साल बाद पैदा हुए और आपका सिलसिला नसब 8वीं पुश्त में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, जिसकी तफसील इस तरह से है। उमर बिन खत्ताब बिन नुफैल बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन रबा बिन अब्दुल्लाह बिन कर्त बिन रज़ा बिन अदी बिन काब बिन लवी। और काब के दो बेटे थे, मरा और अदी। और मरा की औलाद में से हज़रत सैयदना मौलाना नबी करीम हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि अदी की औलाद से अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक हैं। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो उस वक्त अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक की उम्र सिर्फ 24 साल थी। ऐलान नबूवत के 6 साल बाद आप मुशर्रफ़ सलाम हुए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया कि ए मेरे अल्लाह, इस्लाम को अबू जहल बिन हशाम या उमर बिन ख़त्ताब के ज़रिए इज़्ज़त अता फरमा। सो अल्लाह ताला ने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब की सूरत में इस दुआ को न सिर्फ कबूल फरमाया बल्कि उन्हें बहुत ज़्यादा फजीलत भी बख्शी। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में सुबह सवेरे हाजिर होकर इस्लाम पर ईमान ले आए, फिर मस्जिद में अलल ऐलान नमाज भी अदा की। बिल्कुल। और हज़रत इब्न साद ने हज़रत सुहेब से रवायत की है और फरमाया कि जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ईमान लाए तो इस्लाम ज़ाहिर हुआ और लोगों को खुल्लम खुल्ला फिर इस्लाम की तरफ बुलाया जाने लगा और बैतुल्लाह यानी कि हरम शरीफ के गिर्द बैठने और खाना काबा का तवाफ़ करने, मुशरिकीन से बदला लेने और उनका जवाब देने के
काबिल हो गए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं है कोई नबी मगर इस तरह के उसके दो वजीर आसमान वालों में से और दो वजीर जमीन वालों में से होते। हमारे आसमानी वजीर हजरत जिब्राइल और हजरत मिकाइल होते और जमीन वालों में से हमारे दो वजीर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। और हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की अज़मत और शान और रोब दबदबा जो था, उसका एक तरफ तो ये हाल था कि महज नाम से कैसर कसरा के ईवान हुकूमत में लर्जा पैदा हो जाता था, जबकि दूसरी तरफ तवाज़ु और खाकसारी का ये आलम था कि कांधे पर मश्क रखकर बेवा औरतों के लिए वो पानी भरते थे। सुभान अल्लाह। मुजाहिदीन की बीवियों का सौदा सल्फ खरीद कर ला देते थे, फिर इस हालत में थक कर मस्जिद के गोशे में फर्श पर ही लेट जाया करते थे। अहद फारूकी में हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा का तरीक़ेकार ये था कि वो बाहर से किसी नाबालिग लड़के को मदीना मुनव्वरा में दाखिल नहीं होने देते थे। एक मरतबा हाकिम कूफा ने जब कूफा में आपको लिखा कि यहाँ एक हुनरमंद लड़का मौजूद है जो लोहार और बढ़ई का काम खूब अच्छी तरह जानता है, नकाशी भी बहुत उम्दा करता है, अगर आप उसको मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने की इजाज़त दें तो क्या इसको मदीना मुनव्वरा रवाना कर दूं ताकि वो वहाँ पहुँच कर अहले मदीना के काम आ सके। आपने उस लड़के को मदीना मुनव्वरा में दाखिले की इजाज़त दे दी। हजरत मुगीज़ा बिन शुबा ने कूफा में इस पर 100 दिरहम का खराज यानी कि टैक्स आयद कर रखा था। यहाँ मदीना मुनव्वरा आकर उसने अमीरुल मोमिनीन हजरत फारूक से हजरत मुइज़ा की शिकायत की। उन्होंने मुझ पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि ये टैक्स ज़्यादा नहीं है। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर का जवाब उसने दिल में गिरा बांध लिया और वापस आ गया, और चंद रोज़ के बाद ही अमीरुल मोमिनीन ने उसे काम के लिए फिर बुलाया। जब वो चला गया तो हजरत उमर फारूक ने फरमाया कि ये लड़का मुझे कत्ल की धमकी देकर गया है। और इसके साथ साथ आपकी शहादत मस्जिद नबी में नमाज फजर के वक्त 27 ज़िलहज 23 हिजरी को कातलाना हमले में अबू लवा नामी एक लड़के ने तकबीर नमाज से पहले सफ़ में घुसकर आप पर खंजर से 2 वार किए, जिससे आप गिर पड़े, और इसके बाद उसने और नमाजी पर हमला भी किया और 13 अफराद को फिर उसने ज़ख्मी कर दिया। और इस दौरान एक इराकी ने उस पर कपड़ा डाल दिया जिसमें उलझ कर जाने के बाद उसने उसी वक्त खुदकुशी कर ली। आपको ये भी बताएं कि हज़रत उमर फारूक को शाने और पहलू में ज़ख़म आए थे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने 2 बहुत सी छोटी सूरतों के साथ नमाज़ पढ़ाई और अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को उनके मकान पर ले गए। 4-5 रोज़ तक इलाज के बावजूद आप जान पर न हो सके और यकम मुहर्रमुल हराम 24 हिजरी को आपने जाम शहादत नोश फरमाया। आपकी नमाज जनाजा हज़रत सुहेब उमी रज़ी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाई और इसी दिन आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे और यारगार हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के पहलू में दफन किया गया। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और हम मुसलमानों की सिर्फ ये दुआ है जो भी एहसाल सवाब भेजें उनमें तमाम अमीरुल मोमिनीन, तमाम सहाबाए कराम, तमाम औलियाए कराम, उनको भी इस चीज़ में ज़रूर याद रखें। आगे बढ़ते हैं और मामलात कुछ डिस्कस करते हैं अब पॉलिटिकल। और आपको मालूम है कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी इस वक्त चाइना में मौजूद हैं और चाइना में मौजूद होने की बहुत सी वजूहत हैं। ओबियसली पाकिस्तान चाइना के ताल्लुकात हैं, CPEC पर बात होगी, इसके अलावा दीगर उमूर पर बात होगी, और इसके अलावा एक और बहुत अहम आजकल जो डिस्कशन चल रही है वो इजराइल के हवाले से है, और इसमें फ़लस्तीन, कश्मीर, तुर्की, ईरान, सऊदी अरब, UAE तमाम ममालिक भी अपना हिस्सा डाल रहे हैं। ऑब्वियसली पाकिस्तान का भी हिस्सा इसमें बहुत अहम है। तो ये तमाम मामलात हैं जिस पर बहुत इस वक्त अहमियत के हामिल हो चुके हैं। बिल्कुल सही। एक तरफ तो वज़ीर ख़ारजा का दौरा जो 2 रोज़ा दौरा है उनको डिस्कस किया जा रहा है, लेकिन वहीं पर जब सऊदी अरब की ये स्टेटमेंट आ जाती है कि इजराइल के साथ कोई अमन मुआहदा नहीं होगा जब तक फ़लस्तीन को इंसाफ नहीं मिलेगा, और ऐसी ही स्टेटमेंट उससे पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान भी दे चुके हैं कि उनका ज़मीर इजाज़त नहीं देता, ना ही कभी तारीख में ऐसा होगा कि हम इजराइल को तस्लीम कर लें और फ़लस्तीन पर खामोशी इख्तियार कर लें। इस पर हम बात करेंगे। इंटरनेशनल रिलेशनशिप को बड़ी बेहतर तौर पर समझती हैं, तज्ज़ियाकार हैं हुमा बकाई साहिबा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमा साहिबा। बहुत शुक्रिया हुमा साहिबा वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा, शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त चाइना में मौजूद हैं, दौरा चीन की अहमियत क्या है इस वक्त के तनाजुर में? देखिए, ये तो स्ट्रैटेजिक कन्वर्जेंस का जो हमारा डायलॉग है उसकी कंटिन्यूटी है। एक मार्च में हुआ था इस तरह का समिट, और अब दोबारा हो रहा है। वो मेरे बहस आएंगे, उसमें बहुत अहम इशू तो जाहिर पेंडेमिक का कंट्रोल है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर पे प्रोग्रेस है, खित्ते की बदलती हुई सियासत है, क्योंकि जाहिर है आपको पता है कि इंडिया के साथ ही एक जमखलिश में आया है इंडिया, और इस पूरी सूरत हाल के बैकड्रॉप में एक
ہائپوتھیٹیکل بحث جو اٹھ رہی ہے وہ یہ ہے کہ کیا پاکستان مسلم ورلڈ کی لیڈرشپ ایکوائر کر رہا ہے یا اس خطے میں ایک لیڈرشپ کا رول ایکوائر کر رہا ہے. تو اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. پاکستان کی لوکیشن ایسی ہے, پیوٹ اسٹیٹ ہے, زفر اسٹیٹ ہے, اور یہ جو اس کا کردار ہے وہ زیادہ سامنے آئے گا. عمران خان صاحب نے بالکل واضح طور پہ کہا ہے کہ پاکستان کا جو فیوچر ہے, بالکل اس کا جو معاشی مستقبل ہے وہ چائنا کے ساتھ جڑا ہوا ہے. میرا خیال ہے یہی وہ ٹرسٹ ہیں جو اس 2 روزہ دورے میں ڈسکشن ہما بقئی صاحب بالکل پاکستان چائنا کے تعلقات تو یقینی طور پر مثالی ہیں اور برادرانہ تعلقات کی مثال ہے. جہاں پر بھی پاکستان کو ضرورت پڑی چائنا نے بھرپور ساتھ دیا اور پاکستان بھی ہر جگہ پر چائنا کے ساتھ کھڑا ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور ایشو ہے جس پر بہت بات ہو رہی ہے وہ ہے اسرائیل کے حوالے سے, اور آپ کو معلوم ہے کہ یو اے ای نے اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کر لیا ہے اور مزید بھی کرنے جا رہے ہیں معاہدہ. اس کے ساتھ آپ بتائیں کہ سعودی عرب میں سعودی عرب کی کس قدر اہمیت بڑھ جاتی ہے, کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب نے 2002 میں اس کا امن معاہدے کا آغاز کیا تھا, لیکن اس میں یہ کنڈیشن تھی کہ 1967 سے پہلے کی پوزیشن میں جایا جائے. اگر یہ نہیں ہوگا تب تک قبول نہیں کیا جائے گا اسرائیل کو. آپ کو لگتا ہے یہ پاسبل ہے؟ دیکھیے, سعودی عرب بیک ڈور ڈپلومیسی میں اسرائیل کے ساتھ ہے, اس بارے میں تو کوئی ابہام نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ امریکن پریشر بھی ہے کہ یو اے ای کے بعد مزید مسلم ممالک جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات استوار کریں. لیکن تھوڑے سے تعطل کے بعد سعودی عربیہ نے بالکل واضح طور پہ اپنا موقف دیا ہے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف اس وقت پاسبل ہے جب 1967 کا جو لینڈ ہے وہ پیلسٹائن کو ملے اور 2 اسٹیٹ سولوشن یعنی پیلسٹینین اسٹیٹ کا انعقاد ہو. تو میرا خیال ہے کہ کنڈیشن بالکل کلیئر ہے. سعودی عرب سے پہلے ایکچولی پاکستان نے کیٹیگوریکلی یہی بات کہی تھی کہ ہم پیلسٹائن کو اڈینڈم کر کے کسی حالت اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کر سکتے, جس کا پیلسٹائن اتھارٹی نے پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا تھا. میرا خیال ہے کہ یہاں پر پاکستان اور سعودی عرب کے اسٹانس سے کنورجنس ہے, اور جو جن ملکوں کا تعلقات بھی ہے اسرائیل سے, فار ایگزامپل ٹرکی جو جس کے تعلقات ہے سفارتی تعلقات ہے اسرائیل سے, اس سے بھی اس اقدام کو بہت پازیٹیولی مل گیا ہے. میرا خیال ہے پاکستان اور سعودی عرب کے ساتھ سے تو کوئی ابہام نہیں ہے, انہوں نے کیٹیگوریکلی اپنا اسٹانس سامنے رکھا ہے. اچھا, عموماً یہ تاثر سمجھا جاتا ہے ہما بقائی صاحبہ کہ عرب امارات جو بھی ڈیسیجن لیتا ہے اس میں عرب لیگ کے جتنے بھی کنٹریز ہیں خصوصاً وہ آپس میں جو ہے وہ ان کی مشاورت بھی ہوتی ہے, یا ایسا لگتا ہے کہ وہ جو عرب امارات کر رہا ہے شاید وہی پھر آگے, یا جو سعودی عرب کر رہا ہے شاید وہی آگے عرب ممالک میں بھی جائے گا. فلسطین نے جو ریاکشن دیا ہے انہوں نے عرب لیگ کا ہنگامی اجلاس بھی طلب کر لیا ہے, جبکہ دوسری طرف عرب امارات یہ کہہ رہا ہے کہ ہم آزاد ریاست ہیں, اپنے ڈیسیجنز خود لے سکتے ہیں, ہمیں کہیں سے ڈکٹیشن نہیں چاہیے. اس تمام سینیریو کو آپ کیسا دیکھتی ہیں؟ دیکھیے, جو یو اے ای ہے اس کے لیے یوزلی یہی کہا جاتا تھا کہ وہ اس کا ڈیسیشن ان کنورجنس ود سعودی عربیہ ہوتا ہے, اور اس پرٹیکولر ایکٹ کے لیے جو لفظ استعمال ہو رہا ہے وہ یہ کہ یو اے ای جو ہے وہ ڈرائیونگ سیٹ میں ہے, لیکن جو ہاٹ سیٹ ہے وہ سعودی عرب کے پاس ہے. لیکن میں آپ سے یہ بھی گزارش کر دوں کہ یہ کوئی چیز اوور نائٹ نہیں ہوئی ہے. یہ جو سمجھیے بات چل رہی تھی یہ 2016 سے چل رہی تھی, اور 2016 میں اس کے بارے میں بہت واضح طور پہ بات ہوئی تھی, جس میں یہ کہا گیا تھا کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم پیلسٹینین کو بھی اگنور نہیں کرنا چاہتے. اور دیکھیے اس وقت آپ کو دیکھنا ہوگا کہ یہ کیسے آگے چلتا ہے, کیونکہ یو اے ای نے بھی اس کو لنک کیا تھا اس بات سے کہ ویسٹ بینک پہ مزید سیٹلمنٹ نہیں ہوگی, اور اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے یہ سیٹلمنٹ کلی طور پر روکی نہیں ہے, سٹال کی ہے. تو ابھی صورتحال انتہائی فلوئڈ ہے, اور بالکل صحیح بات ہے کہ یہ ارتھ شیکنگ چیز ہے, کیونکہ بہت 60s کے بعد یہ بریک تھرو ملا ہے اسرائیل کو. ودر اس میں اس وقت اسرائیل نظر آتا ہے, لیکن دیکھیے مسلم ورلڈ کس طرح ریاکٹ دیکھتے ہیں کہ مسلم ورلڈ کیسے ریاکٹ کرتی ہے. بہت شکریہ ہما بقائی صاحبہ, آپ نے وقت دیا اور اس تمام صورت والا بات کی, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بڑا ٹف ٹائم ہے مسلم امہ کے لیے, اور اس وقت اصل میں حقیقت ہے کہ اس میں ضرورت ہے ایک ساتھ ہونے کی, ایک پلیٹ فارم پر ہونے کی, اور اگر کوئی ڈفرینسز ہیں تو وہ OIC بلا کر اس کو دور کیا جا سکتا ہے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ عرب ممالک یا عرب لیگ کا کوئی اجلاس ہوگا یا وہ بلائیں گے؟ مطلب آئیڈلی تو ہونا چاہیے, لیکن جو سچویشن گراؤنڈ ریئلٹی لگ رہا ہے کہ شاید نہ ہو, لیکن
यकीन होना चाहिए ताकि मुस्लिम उम्मा कम अज़ कम एक प्लेटफॉर्म पर आ। बिल्कुल सही। इसी के साथ एक ब्रेक की तरफ चलते हैं जी, दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मामलात पर हम डिस्कस कर रहे हैं और आपको मालूम है कि इस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद हैं चाइना में और अहम तरीन ये दौरा है, इस पर हम बात करेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ इस वक्त चाइना से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह महमूद कुरैशी साहब। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब, पहले तो आप मौजूद हैं इस वक्त चाइना में, ये बताइएगा कि ये चाइना का जो दौरा है इसकी कितनी अहमियत है इस मौके पर, जब इंटरनेशनली देखा जा रहा है पाकिस्तान की तरफ चाइना के ताल्लुकात के साथ पाकिस्तान को जोड़ा जा रहा है और फिर जो इस वक्त अरब कंट्रीज़ में हो रहा है, क्या कहेंगे इस पर? देखिए, इस दौरे की अहमियत से तो कोई इनकार कर नहीं सकता और चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात में जो वुसअत है, जो गहराई है, वो भी सब तस्लीम करते हैं। ये हमारे ताल्लुकात नए नहीं हैं, पुराने हैं, दरीना हैं, एतमाद के हैं और हमने एक दूसरे का हम हमेशा सहारा रहे हैं। हमने एक दूसरे के कोर नेशनल इंटरेस्ट पर एक दूसरे का साथ दिया। दुनिया इसको जानती भी है, पहचानती भी है। अब देखना यह है कि मुस्तकबिल में जो दुनिया और खित्ते की सूरत हाल जन्म ले रही है, उसमें जो एनवायरनमेंट बन रही है, उसमें चीन और पाकिस्तान को मजीद आगे किस तरह बढ़ना है, इस बदलती हुई सूरत हाल को सामने रखते हुए आप देख रहे हैं कि अफगानिस्तान की सूरत हाल में एक तब्दीली आ रही है। वहाँ इंट्रा अफगान डायलॉग के इम्कानात जो हैं वो पहले से ज़्यादा रोशन दिखाई देते हैं। को ऐसी कुव्वतें मौजूद हैं जो उसमें रखना अंदाजी डालने की कोशिश कर रही हैं, बिगाड़ पैदा करने की उनकी काविशें आज भी मौजूद हैं। आप देख रहे हैं कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल एक साल में किस तेजी से बिगड़ी है और उसके मजीद बिगड़ने के इम्कानात जो है मौजूद हैं और उसके असरात अब सिर्फ पाकिस्तान और हिंदुस्तान तक महदूद नहीं रहे। लद्दाख के सेक्टर में आपने देखा चीन और हिंदुस्तान के दरमियान भी एक तनाव जो है वो सामने आया और वो जारी है। वो सूरत हाल आपके सामने है। आप देख रहे हैं कि मशरिक़ वुस्ता में एक सोच जन्म ले रही है और उस पे अभी आपने देखा कि एक यूएई की तरफ से पेशरफ्त हुई है और फिर आपने सऊदी अरब का एक मौक़िफ़ आपके सामने आया और उन्होंने वजाहत कर दी और उस वजाहत से जो फ़लस्तीन में एक जिसे कहते हैं ना एक खुशी की एक लहर दौड़ी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने अपना मौक़िफ़ पेश किया और उससे जो फ़लस्तीनियों का जो रद्द-ए-अमल आया है वो भी आपके सामने है कि पाकिस्तान ने अपने तारीख़ी मौक़िफ़ पर कायम रहने का जो फैसला किया है। और आप देख रहे हैं कि सऊदी अरब का जो वज़न है वो इस तरफ आने से मुस्लिम उम्मा में भी आप देखेंगे कि वाज़ेह एक सोच नुमाया आइंदा आने वाले दिनों में होती हुई आपको दिखाई देगी। तो ये सारी सूरत हाल है जो इंटरनेशनल फोरम्स हैं, मुस्तकबिल में वहाँ किस किस्म की हमारी कोऑपरेशन होनी चाहिए, सदर शी जिनपिंग का आने वाला जो दौरा है उसके हदोहाल क्या हो, उसके लिए होमवर्क क्या करना है, तो ये सब चीज़ें हैं इस स्ट्रेटेजिक डायलॉग में ज़ेरे बहस आएंगी। बिल्कुल सही। शाह जी, इलाकाई सलामती और पाक चीन दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के लिए डेफिनेटली ये दौरा बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी था, खासतौर पर जब चाइना और इंडिया के ताल्लुकात में तनाव नजर आए तो पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात की मजबूती जो है इस तरह के दौरों से और ज़्यादा बढ़ जाती है। अभी आपने चीनी सदर के दौरे का जिक्र किया, कब तक मुतवक्किल है उनका दौरा और आपके इस दौरे में क्या इस चीज़ के ऊपर बात होगी, क्या कोई डेट डिसाइड हो सकेगी? जी यकीनन बात होगी, उसके खदोहाल पर बात होगी, उसकी हमारी एक दूसरे से तवक्कुआत क्या है उस पर बात होगी। हमारे अंदर जो अंडरस्टैंडिंग्स हैं, हमारे जो अरेंजमेंट्स हैं जिनसे दोनों मुल्क माजी में मुस्तफीद होते रहे हैं और मुस्तकबिल में देखना ये है कि क्या वो काफ़ी हैं, नाकाफ़ी हैं। अगर नाकाफ़ी हैं तो उन्हें हमें मज़ीद क्या फ्रेमवर्क
इन प्लेस करने होंगे। तो ये सब चीजें जेर बहस आएंगी इंशाल्लाह। कुरैशी साहब, एक और चीज़ जिस तरह से आपने जिक्र किया इस दौरान के ऑब्वियसली अरब इसराइल के हवाले से बात की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि यूएई ने तो मुआहदे कर लिए, लेकिन सऊदी अरब तो अभी ऐसे नहीं बात कर रहा। पाकिस्तान की तरफ से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि हम लोग जब तक फ़लस्तीन का मामला हल नहीं होता नहीं मानते इसराइल को, लेकिन ये भी कहा जा रहा है, तनकीद की जा रही है वज़ारत ख़ारजा पर कि वज़ारत ख़ारजा ने कोई दो टोक बयान नहीं दिया, गोल मोल बात की और कुछ वाज़ेह पॉलिसी सामने नहीं आई। और ये ऑब्वियसली वज़ारत ख़ारजा को हेड अप करते हैं, क्या कहेंगे दो टोक पॉलिसी क्या है? वन वर्ड जिस तरह से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा, क्या वही है? ऑब्वियसली वजीर आजम मुल्क के लीडर हैं और उनकी गाइडेंस के मुताबिक ही पॉलिसीज मुरतब की जाती हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़ किसी से ढका छुपा नहीं था। देखिए, लोग कई दफा चीजों को समझते नहीं है। सफारतकारी में आप फौरी नी जर्क रिएक्शंस नहीं देते, आप पूरी सिचुएशन को डिस्कस करते हैं, उसको एक सिचुएशन इवॉल्व कर रही है। आपने देखा कि सऊदी अरब ने भी कुछ दिन लगाए अपना मौक़िफ़ बयान करने से पहले। उन्होंने इंटरनल सोल सर्चिंग करनी पड़ती है, आपको अंदरूनी मशावरत करनी पड़ती है। सिर्फ बयान दागना काफी नहीं होता, उसके असरात होते हैं। सबको सामने रखकर आपको एक पॉलिसी पोजीशन लेनी पड़ती है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की पोजीशन कल भी वाज़ेह थी और इमरान खान साहब के बयान से मजीद वाज़ेह हो गई है। सही। कुरैशी साहब, बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि इमरान खान साहब के बयान के बाद ये बात मजीद वाज़ेह हो गई। एक बात आरोप ने की कश्मीर के हवाले से, आपने कहा कश्मीर में एक साल में जो हुआ वो ज़्यादा मसाइल बढ़ गए। आपसे चंद माह पहले बात हुई थी, आपने कहा था कि कश्मीर के ऊपर हम मज़ीद काम करेंगे और इसके अलावा हम ये भी करेंगे कि हम लोग मुख्तलिफ ममालिक में दौरे करवाएंगे, डेलीगेशंस भेजेंगे। अब तक उस पर कोई अमल दरामद नहीं हो सका और उस मामले को एक साल हो चुका है। कश्मीर में जो हुआ कुछ पेशरफ्त सामने नहीं आई, पाकिस्तान की तरफ से सिर्फ बयानात ही आ रहे हैं, ये तनकीद होती है ऐसी। आप क्या कहेंगे इस पर? अगर आप इसको सिर्फ बयानात ही समझते हैं तो फिर ये आपकी समझ में खलल है, मैं आप कहूँगा। और फिर मैं समझता हूँ कि डिप्लोमेटिक नॉर्म्स को आप पूरी तरह समझ नहीं पा रहे। ये बयानात नहीं है, इंटरनेशनल एनवायरनमेंट तब्दील हुई है। ह्यूमन राइट्स काउंसिल में और जो ह्यूमन राइट्स के अक़वाम मुत्तहिदा की कमिश्नर हैं 2018-2019 की रिपोर्ट तो पढ़ के देखिए, सलामती काउंसिल की डिबेट्स को तो देखिए। जो इस 1.5-2 सालों में जो आर्टिकल्स आए हैं इंटरनेशनल मीडिया में, जो हिंदुस्तान की दुर्गत बनी है, इसको तो देखिए। डेलीगेशंस का मैं जिक्र कर रहा था, डेलीगेशंस का खुसूसी तौर पर आपने कहा था कि डेलीगेशंस भेजे जाएंगे। जवाब लीजिए। आप इस किस्म की जब ऐसी बातें करते हैं, इससे आप अपने लोगों को मायूस करते हैं। लेकिन शाह साहब, शीरी मिजारी साहिबा आप ही की गवर्नमेंट की मिनिस्टर साहिबा हैं और उन्होंने फॉरेन पॉलिसी के ऊपर चार्जशीट ले आई और उन्होंने ओपनली बड़ा तनकीद का निशाना बनाया इसे। किसने? जो आपकी मिनिस्टर साहिबा हैं शीरी मिजारी साहिबा, उन्होंने चार्जशीट ले आई फॉरेन पॉलिसी के अगेंस्ट इंडिया कश्मीर के इशू पर। पॉलिसी थी। मेरी बात सुन लीजिए, उसको पूरी पार्टी ने उनका एक ज़ाती मौक़िफ़ है, हम उनका एहतराम करते हैं, लेकिन पार्टी का मौक़िफ़ वो नहीं है। इमरान खान पार्टी के लीडर हैं और पूरी पार्टी ने, कैबिनेट ने उसको मुस्तरद किया। और जो हुकूमत पाकिस्तान ने, जो फॉरेन ऑफिस ने किया, वज़ीर आज़म ने इसकी तारीफ की है और वज़ीर आज़म ने कहा है कि फॉरेन ऑफिस की परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग रही है। ये है पार्टी का मौक़िफ़। अफराद देखिए, उनकी ख्वाहिश क्या है? उनकी ख्वाहिश है कि बेहतरी हो, किसकी ख्वाहिश नहीं है कि बेहतरी हो? हम भी चाहेंगे बेहतरी होनी चाहिए। ये तो एक मुसलसल कोशिश है। कोई एक बयान से या एक मीटिंग से या एक नशिस्त से 72 साल पुराना मसला है। ये 72 साल में न ये पहली हुकूमत है जो इससे डील कर रही है, इससे पहली हुकूमतें भी करती रही हैं। लेकिन कुरैशी साहब भी पोजीशन पे रही हैं, वो खुद भी जो इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज की हेड रही हैं, जो वजारत खारजा से वो खुद मुंसलिक रही हैं। उनके आपके इल्म में है कि वो मुंसलिक रही हैं। की बात बिल्कुल ठीक है। ऑब्वियसली 72 साल का ये मामला है, इसको जल्द हल नहीं हो सकता, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि जो 1 साल में हुआ वो 72 साल में नहीं हुआ। और जो आर्टिकल जो आर्टिकल वहां पर रिवोक हुए हैं, इस पर आप मतलब आइंदा 1 साल में तो जो हुआ हमने देखा, ऑब्वियसली एफर्ट्स आपकी तरफ से पूरी की गई हैं, लेकिन आइंदा क्या प्लान्स हैं, किस तरह से इसको लेके चलना है, क्या मजीद क्या काम इस पर आपके पास ऑप्शंस बनाए गए हैं? पहली बात तो ये है, जब आप सवाल करते हैं तो जवाब लेने का थोड़ा हौसला भी रखें ना। आप सवाल के अंदर जब मुझे इंटरप्ट करेंगे तो मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा।
ذرا مہربانی فرمائے تحمل سے سوال کیجئے اور تحمل سے جواب بھی دیجئے. جی سر, آپ سوال کیجئے تاکہ جواب دوں میں آپ کو. قریشی صاحب, یہ پوچھنا تھا کہ جس طرح سے آپ نے ایک سال میں ایفرٹس آئی ہیں, اوبویسلی وہ بڑی بہترین ہوں گی, لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو 72 سال میں ہوا یہ بھی کشمیر میں کبھی نہیں ہوا, اور اوبویسلی اس کے لیے زیادہ مزید کام بھی ضرورت ہے. تو اب مزید آپ یہ بتائیے گا کیا آپشنز رکھے گئے ہیں اگلے سال میں؟ ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ وزارت خارجہ کیا کیا کرنے جا رہا ہے, سٹیپس کیا ہوں گے اگینسٹ انڈیا اور کشمیر کے لیے؟ دیکھیے, یہ ایک پرانا مسئلہ ہے اور اس مسئلے کو ہمارا موقف اس پہ وسیع ہے. ہمارے موقف کی یو این کے سیکرٹری جنرل نے تائید کی ہے. ابھی پریزیڈنٹ جنرل اسمبلی کے آئے تھے اسلام آباد, ان کا بھی بڑا واضح موقف تھا. اب یہ دنیا کی صورتحال دنیا فیصلے کرتی ہے. آپ نے دیکھا 1-1.5-2 دہائیاں تو یہ جو وار آن ٹیررزم پہ دنیا کی نظر تھی. پھر آپ دیکھیں پچھلے 5-6 مہینوں سے تو پوری دنیا کا فوکس جو ہے وہ چلا گیا کووڈ-19 کی طرف. پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب عمران خان صاحب نے اس مسئلے کو پورے طریقے سے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اس کو اٹھایا, تو پھر آپ نے دیکھا کہ بدقسمتی سے ہمارے کچھ اندرونی معاملات چل پڑے اور ہمارے میڈیا نے دھرنے کو ترجیح دے دی, مولانا کے دھرنے کو کشمیر کے مسئلے پر. اب ہماری میڈیا کو بھی سوچنا چاہیے کہ کس مسئلے کی کیا اہمیت ہے اور کس پہ کتنا فوکس کرنا چاہیے. وہ کشمیر کا مسئلہ انہوں نے کھٹائی میں ڈال دیا جو کہ نہیں ڈالنا چاہیے تھا اور اس پہ فوکس کر دیا. یہ دیکھیے ایک کنسرٹڈ ایفرٹ ہے. وزارت خارجہ اکیلے اس مقصد کو بیان نہیں کر سکتی, ایک پوری نیشن, پوری قوم کی مشترکہ کوشش ہوگی. جس طرح آپ نے دیکھا کہ 5 اگست کو 2020 میں پوری قوم نے مل کر ایک حکمت عملی کے تحت اس کو اجاگر کیا. آپ نے دیکھا نیا پولیٹیکل میپ سامنے آیا. آپ نے دیکھا کہ گھر گھر گلی گلی لوگوں نے ریلیز میں شمولیت اختیار کی اور بڑا ایک واضح پیغام دیا ہندوستان کو کہ جو ان کے اقدامات ہیں کشمیری دونوں اطراف اور پاکستانی قوم کو مسترد کرتی ہے اور کسی غلط فہمی کا شکار وہ نہ رہے. اس قسم کی ایک جوائنٹ ایفرٹ آئے گا اور ہمارے اپنے ملک بھر نہیں برسیں گے اور ان کی توجہ اور توپوں کا رخ ہندوستان کی طرف ہوگا, تو اس سے کشمیر کے اور کشمیریوں کی حوصلہ افزائی ہوگی. اس وقت ہم نے ان کو حوصلہ دینا ہے, ان کی ہمت باندھنی ہے, ان کو مایوس مت کیجیے. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ شاہ جی, کیونکہ ملکی سالمیت کی جب بھی بات آتی ہے شاہ محمود قریشی صاحب, اپوزیشن ہو, گورنمنٹ ہو, عام آدمی ہو, سب کو ایک پیج پر ہونا ہوگا, تبھی ہم کشمیریوں کے لیے اپنی آواز بلند کر سکیں گے. بہت شکریہ شاہ محمود قریشی صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین. کراچی کا علاقہ ہے کماڑی, جس کو اب 7واں ضلع بنانے کی منظوری. سندھ کابینہ نے کراچی کے علاقے کماڑی کو 7واں ضلع بنانے کی منظوری دے دی ہے. اس سے قبل کراچی کے 6 اضلاع ہیں, شرقی, غربی, جنوبی, وسطی, ملیر اور ضلع کرنگی. کماڑی ضلع میں سائٹ, بلدیہ, بندرگاہ, ماڑی پور کے علاقے بھی شامل ہوں گے, جبکہ کراچی کے ضلع جنوبی کو تقسیم کر کے یہ نیا ضلع بنایا جا رہا ہے. اور جو صوبائی کابینہ کا اجلاس ہوا تھا اس میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے مزید تجاویز مانگ لی ہیں کہ جو اضلاع بڑے ہیں ان کو بھی تقسیم کر کے ہم چھوٹے اضلاع میں اگر بنا دیں, اور لوکل باڈی سسٹم جب فعال ہوگا تو ان اضلاع کے مسائل اور پرابلمز جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہو سکیں گی. بالکل, تو یہ تمام معاملہ ہے. اوبویسلی اس کے لیے ایم کیو ایم اور پی ایس پی جو ہے وہ بھی تحفظات کا اظہار کر رہی ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ غیر آئینی کام ہے اور اس کے لیے وہ کورٹ جائیں گے. تو یہ تمام معاملہ ہے جس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں قادر پٹیل صاحب, پروونشل منسٹر ہیں, ان سے ہم بات کر لیتے ہیں اور جان لیتے ہیں کہ ان کی اس بارے میں کیا رائے ہے اور اس کے پیچھے کیا وجہ تھی. السلام علیکم قادر پٹیل صاحب, بہت شکریہ پہلے تو وقت دینے کے لیے. یہ بتائیے گا کہ کماڑی کو ضلع بنانے سے کیا کراچی کے مسائل حل ہو جائیں گے, کیونکہ بلدیاتی الیکشن سے پہلے اس طرح کا قدم اٹھایا گیا, آخر اس کی ضرورت کیا تھی؟ بالکل مسائل کم ہوں گے, اور کیونکہ 40 لاکھ کے ضلع کو اگر آپ 2 جگہ تقسیم کریں گے جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا ضلع ہو گیا نا, اور تھکلی پاپولیٹڈ اور 400 اسکوائر کلومیٹر پہ پھیلا ہوا, تو اس میں جب 2 ڈپٹی کمشنر کام کریں گے اور ان کی ٹیمیں کام کریں گی تو لوگوں کو
ان کے مسئلے ان کے دروازے پر یا قریب حل ہوں گے، اور فنڈز بھی ایک ضلع کے بجائے 2 کے آئیں گے جی، اور اسی لیے الیکشن سے پہلے ہی یہ ضرورت پیش آئی کہ ہم بلدیات میں زیادہ سے زیادہ جو مسائل ہیں لوگوں کے وہ حل کر سکیں۔ بالکل صحیح قادر پٹیل صاحب، لیکن یہ بھی کہیے گا کہ کراچی کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو کیوں نہیں آن بورڈ لیا گیا؟ پی ایس پی مخالفت کر رہی ہے، ایم کیو ایم مخالفت کر رہی ہے۔ جب ایک چیز ڈیسائیڈ کرنی ہے ایک جگہ کے لیے تو ان کے میجر اسٹیک ہولڈرز سے مشاورت بھی تو ضروری ہے۔ انہوں نے ایم کیو ایم اور پی ایس پی نے مخالفت کی ہے تو اصولی موقف ان کا کیا تھا؟ کیا 40 لاکھ کا ضلع 2 حصوں میں تقسیم نہیں ہونا چاہیے؟ کیا لسانی بنیاد پہ ہوا ہے؟ آنسر از نو۔ کیا ڈی سینٹرلائزیشن کی بات ہمیشہ وہ بھی نہیں کرتے رہے ہیں؟ مصطفیٰ کمال صاحب نے کراچی کو 17 ٹاؤنز میں ڈیوائیڈ کیا، آج ضلع زیادہ بننے پر وہ کیوں معترض ہیں؟ ان تمام سوالوں کے جوابات اگر آپ دیکھیں گے تو لاجک پر مبنی نہیں ہے۔ ہاں، اختلاف برائے اختلاف ضرور ہو سکتا ہے، لیکن اختلاف برائے پٹیل صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ یہ تمام معاملہ جو ہے آخر کیوں وہ اس کی مخالفت کریں؟ صرف وہ مخالفت نہیں کرے بلکہ ایم کیو ایم اور پی ایس پی نے عدالت جانے کا فیصلہ بھی کر دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ غیر آئینی کا اقدام ہے جو کہ لیا گیا اور اس کے خلاف وہ عدالت جائیں گے۔ تو پھر اگر غیر آئینی تھا، غیر قانونی تھا تو پھر یہ منظور کیسے ہو گیا؟ عدالت جانا اور جو بھی قانونی ذرائع ہیں اس کا استعمال ہر آدمی نے کرنا ہوتا ہے اور وہ ان کا بنیادی فرض بھی ہے، تو وہ تو لیٹس کورٹ ٹو ڈیسائیڈ، بٹ یہ جو ہے کہ ایک ایگزیکٹو پاور ہوتے ہیں اور اس کے تحت جو ہے وہ کوئی بھی صوبائی حکومت اپنے ایڈمنسٹریٹو یونٹس میں اضافہ کر سکتی ہے، اور پاکستان کے سب سے بڑے ضلع میں، اتنے تھکلی پاپولیٹڈ ضلع میں جو 2017 کی مردم شماری بتا رہی ہے کہ یہ 40 لاکھ تک پہنچ گیا ہے، اب اگر ایسے ضلع کو برابری کی بنیاد پہ لسانیت کو ایک طرف رکھتے ہوئے، سیاست کو ایک طرف رکھتے ہوئے عوام کی بھلائی کے لیے 2 حصوں میں تقسیم کیا جائے، تو اگر اس کی بھی مخالفت کی جائے گی تو میں سمجھتا ہوں پھر یہ اختلاف برائے اختلاف کہلائے گا۔ بالکل صحیح، اختلاف بلاف کہلائے گا۔ قادر پٹیل صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ہی از ویری کانفیڈنٹ کہ انہوں نے کسی بھی غیر آئینی اقدام کو سپورٹ نہیں کیا۔ سندھ حکومت نے جو بھی ڈیسیجن لیا ہے فیکٹس اینڈ فگرز کو سامنے رکھتے ہوئے لیا ہے، اینڈ آئی تھنک اٹ ڈز میک سینس کہ ایک ضلع اگر بڑا ہوتا جا رہا ہے تو آپ اس کو 2 اضلاع میں تقسیم کر کے بہتر پرفارم کر سکتے ہیں۔ بالکل، اب یہ امید یہی کی جا سکتی ہے کہ اس معاملے پر آخر مشاورت ہو جاتی تو زیادہ بہتر ہوتا، کیونکہ ایم کیو ایم جو ہے اور اس کے ساتھ پی ایس پی پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں کراچی کے، اور اگر آپ اس کو ضلع بنائیں گے، مزید ڈیوائیڈ کریں گے، 6 کے بعد 7 کر دیے، تو آبویسلی کویسچن ہوگا کہ شاید یہ اپنے آپ کو فائدہ پہنچانے کے لیے کیا گیا، کیونکہ آگے بلدیاتی انتخابات آ رہے ہیں، اگر آپ ڈویژنز کریں گے اس طرح سے اور کسی کو مشورہ نہیں کریں گے ایگزیکٹو آرڈر کا استعمال کرتے ہوئے تو کوئی بھی انتہائی قدم بھی فیڈرل گورنمنٹ بھی اٹھا لے تو پھر آپ کہیں گے یہ جی اس کا اختیار تھا۔ تو اس طرح کی اعتراضات تو ابھی اور بھی آئیں گے ابوذر، کیونکہ حلقہ بندیاں جب دوبارہ سے ہوں گی اسلام میں تو اس میں اور بھی مسائل پیدا ہوں گے۔ بہت ضروری ہے، اور مشاورت اگر نہیں کریں گے تو آبویسلی ایشوز سامنے آتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم چلتے ہیں جی ایک بریک کی طرف، پھر حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ مہینہ آج اس کی پہلی تاریخ، اس کی فضیلت، اس کی اہمیت جو ہے وہ آپ کو ہم بتائیں کہ اس اسلامی مہینے کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ 4 حرمت کے مہینے ہیں جس میں ذکر، ذوالحج، محرم اور رجب شامل ہیں۔ ان میں جنگ، ان میں کسی قسم کی ڈاکہ، اس میں کسی قسم کی دنیاوی معاملات منع ہیں، ایسے کہ لڑائی منع ہے، اور انہی مہینوں کے حوالے سے یہ آج سے نہیں، یہ ہزاروں سالوں سے بات کی جاتی ہے۔ بالکل صحیح، اور اسی سال کے پہلے مہینے کے بارے میں، محرم الحرام کے بارے میں، اس کی اہمیت اور کس طریقے سے اس کا احترام جو ہے وہ واضح کر دیا گیا اسلام میں، اس پر روشنی ڈالیں گے علامہ امین شہیدی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ السلام علیکم علامہ صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ علامہ صاحب، محرم الحرام کی سب سے پہلے تو ہم اہمیت اور فضیلت پر چاہیں گے کہ آپ روشنی ڈالیے، کیونکہ واقع کربلا سے بہت پہلے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مہینے کی اہمیت کے حوالے سے بہت بار نہ صرف ذکر کر چکے بلکہ تلقین کرتے تھے باقاعدہ صحابہ کرام کو، تمام مسلمانوں کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ محرم الحرام اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے اگرچہ پہلا مہینہ ہے، لیکن ان حرام مہینوں میں سے ہے جن میں جنگ، قتال اور ہر طرح کی دشمنی کا اظہار کرنا حرام قرار دیا گیا ہے۔
یعنی باقی 8 مہینے آج چاہے کچھ بھی کر لے، لیکن یہ جو مہینہ ہے جس کو محرم الحرام کہا گیا ہے، اس محرم الحرام میں تمام جنگیں ختم کر دی جاتی تھیں ابتدا میں، اور یہ زمانے جاہلیت میں بھی ہوتا تھا. یعنی یہ صرف اسلام کا خاصہ نہیں ہے کہ اسلام نے منع کیا ہو، بلکہ محرم الحرام اپنی نوعیت اور اہمیت کے حوالے سے مشرکین مکہ اور مشرکین قریش کے ہاں بھی ان مہینوں میں سے تھا جس میں جدال کرنا، جس میں قتال کرنا، جس میں آپس میں جنگ لڑنا حرام قرار دیا گیا تھا. کیلنڈر کے لحاظ سے یہ پہلا مہینہ ہے، لیکن اپنی اہمیت کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مہینے میں پیش آنے والے ایک ایسے واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے جو تسلسل ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں حضرت اسماعیل کی قربانی کا، جس کا تذکرہ قرآن کریم نے اس طرح سے کیا کہ کہا وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، حضرت اسماعیل کو تو ہم بچا لیں گے، لیکن حضرت اسماعیل کی جگہ ایک بہت بڑی اور عظیم قربانی کا مرحلہ بعد میں پیش آئے گا. تو اس اعتبار سے جب امام حسین علیہ السلام کی 3 شعبان کو ولادت ہوئی تو اس موقع پر اس معصوم بچے کو اپنے ہاتھوں میں اٹھاتے ہوئے رسول کریم نے گریہ فرمایا، اور آپ کو گریہ دیکھ کر آپ کی بیٹی حضرت زہرا سلام اللہ علیہا نے گریہ فرمایا، امام علی علیہ السلام نے گریہ فرمایا، اور اس کیفیت میں جو آپ کے قریبی لوگ تھے اصحاب میں سے بھی اور اہل البیت میں سے بھی، انہوں نے بھی رسول اللہ کو گریہ کناں دیکھ کر گریہ کیا. اور جب وجہ پوچھی گئی تو پتہ چلا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں یہ بچہ جو آج پہلا دن ہے زمین پر اس کی آمد کا، اس بچے کو کربلا کی تپتی ریگزار میں عاشور کے دن شہید کر دیا جائے گا. تو گویا اس مہینے کی اہمیت اور قدر و قیمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے سے جوڑ کر اس طرح سے بیان کی کہ حق اور باطل کے معرکے میں اگر نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام، آپ کا پیغام، آپ کی سیرت، آپ کا لایا ہوا دین، آپ کی لائی ہوئی کتاب تا قیام قیامت انسانوں کے لیے مشعل راہ اور نور اور ہدایت کا باعث بنے، تو اس کا سبب یہ بچہ ہوگا جس کو اس مقدس اور عظیم مہینے میں شہید کر دیا جائے گا. اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہ مہینہ جس میں مشرکین بت پرست کسی کا خون بہانے کو جرم سمجھتے تھے، مشرکین جنگ روک دیتے تھے، مشرکین آپس میں قتال روک دیتے تھے، اس مقدس ترین مہینے کے عاشور یعنی 10ویں کے دن نبی کے بیٹے کو، نبی کے نواسے کو، آل محمد میں سے ایک عظیم امام کو، پنجتن پاک کے 5ویں حصے اور 5ویں فرد کو، اور سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کو ان کی آل کے ساتھ، ان کے بچوں کے ساتھ کربلا کے ریگزار میں پیاس اور بھوک کی کیفیت میں شہید کر دیا گیا. اور شہید کرنے والے مشرک نہیں تھے، کافر نہیں تھے، بلکہ کلمہ گو مسلمان تھے. یہی وجہ ہے کہ اس مقدس اور عظیم مہینے کی اہمیت جب سامنے آتی ہے تو امام حسین علیہ السلام کے نام کے ساتھ آتی ہے. اب اگرچہ تقریباً 1500 سال گزر گئے، لیکن ان 1500 سالوں میں اس مہینے کی شناخت ہی فرزند رسول حسین ابن علی بن چکے ہیں. اب محرم اور حسین ابن علی کو آپس میں ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا. جہاں پر حسین ابن علی کا نام آئے گا وہیں پر محرم کا تذکرہ ہوگا، جہاں پر محرم کا تذکرہ ہوگا وہاں پر حسین ابن علی اور شہداء کربلا کا تذکرہ ہوتا رہے گا انشاءاللہ ہمیشہ تا قیامت. علامہ صاحب اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ بتائیے گا جس طرح سے آپ نے ذکر کیا بڑا تفصیلاً کہ ان مہینوں کو حرمت کے مہینے
قربانی کہا جاتا ہے، جنگ قتال اس کو منع کیا گیا، لیکن پھر بھی جو کلمہ گو تھے انہوں نے ایسا کیا. آپ کے نزدیک اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا علم نہیں تھا یا معاملات کچھ ایسے تھے کہ اس طرف چلے گئے؟ کیا آخر کیونکہ ان مہینوں میں بھی اس حد تک جانا کیا وجہ تھی؟ دیکھیے، اگر معاشرے کے اندر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو وہ اچانک نہیں ہوتا. اگر قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کے بانی ہیں اور آج اگر قائد اعظم کی نسل میں سے ان کے پوتے پڑ پوتے کہیں پر بلک بلک کر یا ان کو پیاس اور بھوک کی کیفیت میں مار دیا جائے تو آپ ماضی میں اس کے روٹس تلاش کریں گے کہ وجہ کیا ہے کہ نوبت یہاں تک پہنچی. وہ رسول خاتم جو 1,24,000 انبیاء کے امام تھے، وہ رسول خاتم جو اللہ کے آخری نبی تھے، وہ رسول خاتم جو اللہ کی طرف سے آخری کتاب لے کر آئے تھے، اس رسول خاتم کی آغوش میں پرورش پانے والے حسین کو، جن کے بارے میں رسول کریم نے اپنے عمل سے، اپنے کلام سے، اپنی گفتگو سے، اپنی سیرت سے یہ ثابت کیا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے. وہ شخصیت جن کے بارے میں آپ نے بارہا کہا کہ حسین اور حسن دونوں سیدہ شباب اہل الجنہ، جنت کے تمام جوانوں کے سردار ہیں. وہ حسین جن کا رونا نبی کریم سے برداشت نہیں ہوتا تھا. وہ حسین جو جب مسجد کے دروازے سے مسجد میں تشریف لے آتے، نبی کریم محراب رسالت پر تشریف فرما ہوتے، دیکھتے پاؤں کے انگوٹھے کے الجھنے سے حسین جو 3-4 سال کے بچے ہیں وہ گرتے ہیں تو خطبہ چھوڑ کر صحابیوں کے درمیان سے گزرتے ہوئے آتے ہیں اور اس بچے کو اپنی آغوش میں اٹھاتے ہیں اور اس کو رونے نہیں دیتے. وہ بچہ جس کے رونے کی آواز سن کر حضرت فاطمہ الزہرا سے فرماتے ہیں کہ حسین کو کبھی بھی نہ رونے دینا، اس کا رونا مجھے اذیت دیتا ہے، مجھے تکلیف ہوتی ہے. جو نبی اپنی زندگی کے تمام ایام اس حسین ابن علی کے یوں فضائل، مناقب، مقامات بیان کر رہے ہوں اور امت مسلمہ کو سمجھا رہے ہوں کہ جنت کے مالک یہی حسین ہیں، تو پھر اس حسین ابن علی کو کربلا کے میدان میں گھیر کر پیاس کی کیفیت میں، بھوک کی کیفیت میں، بچوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ یوں قتل کیا جانا اور پھر ان کی خواتین کو، ان کی بیویوں کو، ان کی بیٹیوں کو، ان کی بہنوں کو، ان کے معصوم بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو قید کر کے، اسیر کر کے، زنجیر میں باندھ کر اگر کوفہ کے بازاروں میں، درباروں میں، خلیفہ کے درباروں میں اور اسی طرح سے گورنرز کے درباروں میں اگر لے جایا جاتا ہے، کیا جاتا ہے، تو یہ عدم پہچان، عدم شناخت یا جہالت کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ رسول اللہ سے دشمنی کی وجہ سے ہے. اب جب آپ اس کی بنیادوں کو تلاش کرتے ہیں تو آپ محسوس کرتے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے یا جن کے بڑوں نے بظاہر تو اسلام کو قبول کر لیا تھا، لیکن ان کے اندر کا کینہ نبی کریم کے حوالے سے، آل نبی کے حوالے سے موجود تھا. جی یہ جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور منافقت کی ایک بڑی مثال دیکھنے میں آئی. وہیں پر احسار و قربانی کی جو مثال میدان کربلا میں دیکھنے میں آئی وہ دنیا میں کبھی نہیں دیکھی گئی. یہ ہسٹری کا سب سے بڑا ایسا واقعہ تھا، اور غم حسین تو ہم مسلمان مناتے چلے آ رہے ہیں اور آئندہ رہتی دنیا تک ہمیشہ نہ صرف اس واقعے کو یاد رکھا جائے گا بلکہ غم حسین منایا بھی جائے گا. تو میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑی سی گائیڈنس دیں، تھوڑا سا ہمیں بتائیے کہ کس طریقے سے ہم احترام کر سکتے ہیں محرم کا، اور ہمارے لیے کیا چیزیں لازم و ملزوم ہیں. اور اسی میں تھوڑا سا یہ بھی ایڈ کر دیجئے کہ دنیا ایک پینڈیمک سے گزر رہی ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ غم حسین نہ منایا جائے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ایس او پیز کو فالو کرنا بھی ضروری ہوگا تمام مجالس میں، جلوسوں میں، یوم عاشور تک. اس حوالے سے میں چاہوں گی کہ آپ ہماری گائیڈنس کیجئے. دیکھیے، آپ نے کئی سوالات ایک ہی جملے میں پوچھ، انتہائی معذرت، لیکن وقت چونکہ ہمارے پاس بڑا لیمیٹڈ ہوتا ہے.
ایک بات تو یہ ہے کہ خود محرم کو کیسے منایا جائے. محرم دین کے پیغام کو بشریت اور انسان تک پہنچانے کا ذریعہ ہے. اس لیے جس طرح سے باقی ایام میں ہم اپنی تمام توانائیاں اس پر صرف کرتے ہیں، اسی طرح سے محرم الحرام میں تمام مسالک کے لوگوں کو، تمام مذاہب کے لوگوں کو، اسلام کے اندر موجود تمام فرقوں کو نبی کریم اور ان کی آل کے حوالے سے اپنے اپنے انداز میں لوگوں کو شناخت دینی چاہیے، لوگوں کو معرفت دینی چاہیے، لوگوں کو بتانا چاہیے. اور اس مقدس اور عظیم مہینے میں ہمارا موضوع ہی اہل البیت اور خصوصاً کربلا کے شہداء کو بننا چاہیے، تاکہ کربلا کے شہداء کے ہدف کے حوالے سے، ان کے مقصد کے حوالے سے اور ان کے مدینہ سے مکہ اور مکہ سے عراق کے اس سفر کے حوالے سے، اور خود یہ جو 10 دن ہیں یکم سے لے کر عاشور تک، ان 10 ایام میں ہر روز گزرنے والے واقعات کے حوالے سے لوگوں کو پتہ چلے کہ ان ہستیوں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا وہ کیا تھا، کیوں کیا گیا، اور ان ہستیوں کا جرم کیا تھا، ان ہستیوں کا ہدف کیا تھا جس کے لیے انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی. اہداف کربلا اور اہداف قیام امام حسین کو بیان کرنا ان 10 ایام میں انتہائی ضروری ہے. صرف یہ 10 ایام نہیں، لیکن ان 10 ایام میں ہمیشہ ضروری ہے، چونکہ یہ 10 ایام انہی ہستیوں سے انہی اصولوں کے ساتھ منسوب ہیں، گزارنا بہت ضروری ہے. آئندہ بھی ان کا احترام کرنا انتہائی ضروری ہے. بہت شکریہ علامہ امین شہیدی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں اپنے گائیڈ اور اہمیت فضیلت بیان کی محرم کی، جو کہ انتہائی ضروری ہے ہم سب کو فالو کرنا. بالکل. اسی کے ساتھ ایک بریک کی طرف چلتے ہیں، پھر حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، آج جو ہے وہ تیسرا ٹیسٹ پاکستان ورسز انگلینڈ شروع ہونے جا رہا ہے. ٹیم پر امید ہے کیونکہ ہمارے پاس ہار کا کوئی آپشن نہیں ہے، ڈرا کا کوئی آپشن نہیں ہے، اور یہ میچ جیتنا ہی جیتنا ہے. آئی تھنک دیٹس دی اونلی آپشن وی ہیو. بالکل، اگر یہی آپشن رکھیں گے تبھی آپ بہتر پرفارم کر سکیں گے. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کی ٹیم جو ہے پریکٹس بھرپور کر رہی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. موسم بھی اچھا ہے اور امید کرتے ہیں کہ بارش نہ ہو، اور کم از کم 4 دن کا کھیل اگر ہو جائے تو آپ جو ہے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ رزلٹ آ جائے گا. ٹیم کی پریکٹس بھرپور جاری ہے اور آبویسلی بایو سیکیور ماحول میں جاری ہے. تو پھر ہمارے جو کپتان حیدر علی بڑے پر امید ہیں، انہوں نے کہا کیا، اس حوالے سے آپ کو دکھاتے ہیں. فیل کرتے ہیں کہ اسٹل لکی ہیں کہ اس ٹائم کے اندر بھی ہم کرکٹ کھیل رہے ہیں. اور میرا نہیں خیال کہ اگر پرسنلی میں اس چیز کا جواب دوں تو میں نے اس انوائرمنٹ کو بہت زیادہ انجوائے کیا کہ ساری فوکس جو تھی وہ کرکٹ کے اوپر تھی. جو بھی انٹرٹینمنٹ کے لیے انہوں نے چیزیں یہاں پہ رکھی تھیں اس سے ہم پورا فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور ٹریننگ ٹائم بھی ہم اپنے مرضی سے کر رہے ہیں اور سب کچھ ہمارا فوکس کرکٹ کے اوپر ہے. آئی نو کہ ٹائم کافی ہو جاتا ہے 2 منتھس کے اندر آپ اس طریقے سے رہیں تو آسان نہیں ہوتا، لیکن ان دیز ٹف ٹائمس میرے خیال میں اسٹل کہ وی آر بلیسڈ ٹو بی پلئنگ کرکٹ اور ہم سب اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اوبیسلی جو پلیئرز نہیں کھیل رہے ہوتے ان کے لیے ذرا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے کیونکہ وہ اوبیسلی زیادہ انوالو نہیں ہو رہے ہوتے میچز کے اندر. لیکن تو اوبیسلی بایو سیکیور انوائرمنٹ میں پریکٹس کرنا، پھر ٹیم کا رہنا ایک بڑا ڈفرینٹ تجربہ تھا جو کہ ان سب نے دیکھا ہے. ویسٹ انڈیز کی ٹیم پہلے انگلینڈ تھی، پھر پاکستان کی ٹیم انگلینڈ میں ہے. یہ پہلی دفعہ ہوا اوبیسلی کورونا کی وجہ سے ایک بایو سیکیور ماحول ہے کہ آپ نہ کہیں سے جا سکتے ہیں نہ مل سکتے ہیں کسی کو، اور اگر آپ مل لیں تو پھر آپ کی دوبارہ سے ٹیسٹ ہوں گے، دوبارہ سے کوارنٹین کرنا پڑے گا. حفیظ کے ساتھ وہ جو باہر ایک سیلفی کھنچوا لی انہوں نے اور پھر ان کو دوبارہ سے وہ پورا جو ایس او پی ہے اس کو فالو کرنا پڑا. اس پر ہم بات کریں گے. کرکٹ اینالسٹ ہمارے ساتھ اسپورٹس تجزیہ کار مرزا اقبال بیگ صاحب موجود ہیں، انہیں ہم خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم اقبال صاحب. وعلیکم السلام. بڑی دیر کی مہربان آتے میں نے بڑی دیر آپ کا انتظار کیا. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. بس وقت کا تقاضا ہے، کبھی لیٹ ہو جاتا ہے، کبھی جلدی ہو جاتا ہے. بہرحال جی ابھی یہ کہیے گا آج تیسرا ٹیسٹ شروع ہونے جا رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ڈر کا آپشن نہیں ہے، ڈرا کا آپشن بھی نہیں ہے، ہارنے کا آپشن بھی نہیں ہے. کیا ہماری ٹیم فٹ ہے جو اچھا کھیل سکے گی؟ دیکھیں سیمل، تھوڑی دیر پہلے آپ اظہر علی کی گفتگو سنوا رہے تھے کہ وہ انجوائے کر رہے ہیں. انجوائے کس طرح سے کر رہے ہیں؟ آپ نے پہلا ٹیسٹ میچ ہروا دیا، 117 پہ 5 کھلاڑی ان کے آؤٹ کر کے 277 کا ٹارگٹ آپ نے اچیو کروا دیا، تو آپ انجوائے کر رہے ہیں. پاکستان کے لیے چیلنجنگ ٹاسک ہے کیونکہ پاکستان اس سے پہلے جو 2 سیریز انگلینڈ میں کھیلا ہے 2016 اور 2018 میں، دونوں سیریز پاکستانی ٹیم
बराबर करने में कामयाब हुई थी। और पाकिस्तान की परफॉर्मेंस इंग्लैंड में इतनी बुरी नहीं रही है, लेकिन जिस तरीके की परफॉर्मेंस पहले टेस्ट में रही मैनचेस्टर में, और जिस तरीके से इस जो दूसरा टेस्ट हुआ था वहाँ हमारे खिलाड़ी जल्दी आउट हो गए। वो तो मोहम्मद रिजवान ने 72 रन की इनिंग्स खेली कि पाकिस्तान एक बेहतर स्कोर बनाने में कामयाब हुआ। तो एक चैलेंजिंग टास्क है पाकिस्तान के लिए कि किसी भी तरीके से टेस्ट मैच जीते पाकिस्तान। अब देखना ये अजहर अली के बारे में यही कहा जाता है अबूजर कि वो डिफेंसिव कप्तान है, दिफाई अंदाज इख्तियार करते हैं, अग्रेशन नहीं है। जब तक कप्तान में जारहानापन नहीं होगा वो कैसे अपनी टीम को फतह की राह पर हमवार कर सकेगा। वो तो उस फौज का सिपा सालार होता है जो लड़ रही होती है। अगर आप खुद दिफाई होंगे तो फिर क्या हाल होगा। बिल्कुल बैटिंग जी बेग साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है, और बल्कि हमारा अगला सवाल भी अजहर अली के हवाले से ही था कि आखिर इनकी कप्तानी के ऊपर तो सवाल उठ रहे हैं, साथ इनकी बैटिंग पर भी सवाल उठ रहे हैं कि ऑब्वियसली एक लंबा टाइम गुजर चुका है जिसमें उन्होंने परफॉर्मेंस को खास दी नहीं है। आपको क्या लगता है अगर ये नाकाम हो जाते हैं, ये दौरे में अगर नहीं पाकिस्तान सक्सेसफुल नज़र आता, तीसरा टेस्ट भी अगर हम हार जाते हैं, तो कुछ बड़ी डिसीजंस आने वाली हैं, ये एक्सपेक्टेड हैं या हो सकती हैं? देखें अबूजर, अजहर अली को हेड कोच मिसबाह उल हक की सरपरस्ती हासिल है। दोनों एक साथ खेला करते थे, और जब मिसबाह गए तो अजहर अली को टेस्ट कप्तान बनवाने में मिसबाह ने पसे पर्दा बड़ा अहम किरदार अदा किया। तो मैं ये समझता हूँ कि जब तक मिसबाह हेड कोच हैं वो अजहर अली को बचाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप देखें अजहर अली कप्तानी छोड़ गए थे, सरफराज को कप्तान बना दिया गया था टेस्ट मैचेस के लिए। फिर जब सरफराज को हटाया तो अजहर अली को दोबारा लिया है। क्या उनमें खूबी है ये तो मिसबाह ही बेहतर जानते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अजहर अली को फ्रंट से लीड करना पड़ेगा। एक खिलाड़ी की वो जगह भी टीम में जो है वो उस पर कब्जा किए हुए हैं और परफॉर्म भी नहीं कर रहे। आप उनकी इनिंग्स देखें कि गुज़िश्ता अगर 8-10 मिर्जा साहब, आपको ये लगता नहीं है कि हमारी पूरी की पूरी बैटिंग लाइन स्पेशली प्रेशर में है? अजहर अली प्रेशर में खुद भी खेल रहे हैं और मुझे लगता है कि वो प्रेशर टीम में जा भी रहा है। असद शफीक परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, तो ये बैटिंग लाइन हमारा क्यों इतना ज्यादा ऐसे अंडर प्रेशर लगता है खेलते हुए? सीमल, ये दोनों बैट्समैन जो हैं अजहर अली और असद शफीक पाकिस्तानी टीम के सबसे तजुर्बाकार बैट्समैन हैं और दोनों ही स्ट्रगल कर रहे हैं। तो जब आपकी बैकबोन जो है वो ही ऐसा परफॉर्म करेगी तो फिर बाकियों पे क्या तासुर जाएगा। इब्तिदा में आप विकेटें गवा देते हैं। मैं समझता हूँ कि इन दोनों को अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। मैं समझता हूँ इन दोनों को अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। दोनों सीनियर बैट्समैन है, 70 से ज्यादा टेस्ट मैचेस खेल चुके हैं अजहर अली, असद शफीक, और दोनों 10 साल से इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं। इनकी लेकिन अभी परफॉर्मेंस से लगता नहीं है वैसे, माजरत के साथ मिर्जा साहब। बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन क्रिकेट में सीमल देखें किसी भी खिलाड़ी जो अगर आउट ऑफ फॉर्म होता है तो अगर वो फॉर्म में आ सकता है, ये नहीं कि वो हमेशा के लिए उसको राइट ऑफ कर दे। तो इन दोनों में पोटेंशियल तो है। अजहर अली ने एक ट्रिपल सेंचुरी बनाई हुई है टेस्ट मैचेस में। पाकिस्तान में हनीफ मोहम्मद, इंजमाम उल हक और यूनुस खान के बाद वो चौथे बैट्समैन है पाकिस्तान के जिन्होंने ट्रिपल सेंचुरी बनाई। तो कम बैक कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह वो बैटिंग कर रहे हैं डर डर के, जिस तरह से वो खेल रहे हैं, मुझे नहीं लगता बिल्कुल बेग साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि ऑब्वियसली एक टाइम पर वो अच्छा परफॉर्म करते रहे हैं और अगर अभी परफॉर्म नहीं करे तो ऑब्वियसली अंडर प्रेशर आ गए हैं। फवाद आलम का अगर जिक्र करें, वो भी कम बैक कर रहे थे सेकंड टेस्ट मैच में, ऑब्वियसली 10 साल बाद आए वापस टेस्ट में, वो नहीं परफॉर्म कर सके। आज एक्सपेक्टेड है कि वो टीम में खेलेंगे या नहीं है, और अगर खेलते हैं तो फिर दोबारा से उन्हीं पर उम्मीद लगा दी जाए, क्योंकि बाबर आजम अकेली इस वक्त उम्मीद संभाल रहे हैं मिडल ऑर्डर में। फवाद आलम को चांस मिला। आज जो इतलात आ रही थी कि कल तक मिसबाह उल हक और टीम मैनेजमेंट के जहन में ये था कि बजाय फवाद आलम के शादाब खान को दोबारा खिला दिया जाए। शादाब खान कहाँ से टेस्ट के ऑलराउंडर हो गए? वो T20 और वनडे के बड़े अच्छे क्रिकेटर हैं, लेकिन टेस्ट में नहीं है। अभी फवाद आलम को आपको मौका देना चाहिए। एक इनिंग्स की कारकर्दगी की बुनियाद पर अगर आप किसी खिलाड़ी को निकालते हैं तो फिर इस टीम में तो कई खिलाड़ी ऐसे हैं जो गुज़िश्ता कई इनिंग्स से नाकाम साबित हो रहे हैं, आप उनको भी निकालें। मेरे ख्याल में एक मौका मिलना चाहिए, लेकिन अब टीम मैनेजमेंट का माइंड सेट क्या है? फवाद आलम ठीक है, पहली इनिंग्स में 0 पर आउट हुए थे साउथहैम्पटन की, और दूसरी इनिंग्स में बारी नहीं आई, लेकिन अब देखते हैं कि वो इस इनिंग्स में क्या करते हैं। बैटिंग कोच जो है पाकिस्तानी टीम के कंसल्टेंट यूनुस खान, वो उनके साथ हैं, और आपको याद होगा 2009 में यूनुस खान ने फवाद आलम को टेस्ट खिलवाया था श्रीलंका में एज एन ओपनर, और फवाद ने 160 से ज्यादा रन कर दिए थे। तो देखते हैं कि उनकी जो टेक्निक है थोड़ी सी, जिस पर के बातें की जा रही है नेट्स में, यूनुस ने कितना काम किया है फवाद आलम की टेक्निक पर। अच्छा मिर्जा साहब, ये बात तो आपने बिल्कुल ठीक की है, लेकिन वहीं पर अगर हम बॉलिंग ऑर्डर की भी बात कर लें, और हम अक्सर कहते हैं कि हमारे
اینڈ ہے. لیکن اگر اتنا اسٹرانگ ہوتا تو شاید فرسٹ ٹیسٹ میں ہم چیز نہ کرا سکتے جو سکور دیا گیا تھا. اب بالنگ آرڈر میں اگر سہیل خان کا ذکر کریں تو انہوں نے پریکٹس میچ میں بڑا زبردست پرفارم کیا تھا, تو کیا لگتا ہے کہ ان کو شامل کیا جائے گا, کچھ چینجز آئیں گے بالنگ آرڈر میں؟ سیمل جو ہے ہمارے کوچز کا ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں بس نسیم شاہ نو ڈاؤٹ ایک ینگ جو ہے اپ کمنگ فاسٹ بالر ہے, لیکن ہم نے دیکھ لیا دونوں ٹیسٹ میچز میں وہ اتنا اچھا پرفارم نہیں کر سکا, اسے تجربے کی ضرورت ہے. اور سہیل خان اس کے مقابلے میں زیادہ تجربہ کار ہے, آپ نے خود کہا پریکٹس میچز میں اس نے اچھا پرفارم کیا, اس سے پہلے وہ انگلینڈ کے دورے پر 2016 میں اچھا پرفارم کر چکا ہے. تو میرے خیال میں کچھ چینج کرنا چاہیے کیونکہ آپ کی بولنگ ایک بالکل یکسانیت کی ہے, تھوڑا بہت چینج لائیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ انگلش بیٹسمینوں کو آؤٹ کر سکیں گے, لیکن مائنڈ سیٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹیم مینجمنٹ کا مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے. بالکل صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ مرزا اقبال بیگ صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے بتایا کہ آج کیا ایکسپیکٹ کریے پاکستان ٹیم سے, اور یہ کہ اوبیسلی اگر اچھا پرفارم کرتے ہیں, بیٹنگ جو ہے پرفارم کر پائے, اظہر علی کے اوپر بہت امیدیں ہیں, اسد شفیق کے اوپر بہت امید ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو نیا اگر کمبینیشن کوئی بنایا جاتا ہے تو دیکھتے ہیں وہ کیسا پرفارم کرتا ہے, لیکن اظہر علی کو کپتانی کے ساتھ ساتھ بیٹنگ میں بھی اگریسو دکھانا ہوگا اپنا اسٹانس. بالکل صحیح. اسی کے ساتھ ایک بریک لیتے ہیں, پھر حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور ناظرین اس سیگمنٹ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ کل ایک پورا سینیریو ہم نے ڈسکس کیا ٹرانسجینڈرز کے حوالے سے, اور خصوصاً ایک ایسے ٹرانسجینڈر کی سٹوری آپ کے ساتھ شیئر کی جن کے لائر ہمارے ساتھ موجود تھے, جو نہ صرف اس پورے کلچر کے خلاف آواز بلند کرنے کی ہمت رکھتے ہیں بلکہ ان کو بہت سے کیسز میں جو ہے وہ انوالو بھی کیا گیا. ابھی ریسنٹلی ان کو اریسٹ کیا اور پھر اس کے بعد رہائی بھی مل گئی. پوری قوم نے ان کا ساتھ دیا, سپورٹ کیا, اور کل جب ہم نے ان سے کانٹیکٹ کیا تھا, یہ میں نے کل آپ سے ذکر بھی کیا تھا کہ وہ ہمارے ساتھ نہیں آ پا رہے تھے, لیکن آج ہی مینیجڈ کہ وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور میں بات کر رہی ہوں جولی کی. جولی خان آج ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم جولی, کیسی طبیعت ہے آپ کی, کیا حال ہے آپ کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں بالکل اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور خیریت سے ہوں, اللہ کا احسان ہے, اور بالکل اب میں نارمل ہوں. زبردست. جولی, کل ہم نے حسان نیازی سے بھی بات کی تھی, آپ کے وکیل جو ہیں اس تمام معاملے پر, وہ بھی یہاں پہ اسٹوڈیو میں موجود تھے, اور آپ سے ہم آج بات کر رہے ہیں. آپ بتائیے گا کہ یہ تمام معاملہ اوبیسلی اب تو سوشل میڈیا پر بھی خاصی اس پر بات بھی ہوئی ہے, مین اسٹریم میڈیا پر بھی ہم نے کل پروگرام کیا اس تمام سچویشن پر جو کہ آپ نے فیس کی اب تک. یہ بتائیے گا کہ یہ کب سے شروع ہوا ہے یہ تمام معاملہ, اور اوبیسلی آپ بڑے اس بارے میں ووکل ہیں, معاملات کو دیکھتے ہیں, اور اوبیسلی آپ نے آواز اٹھائی ہے, تو یہاں تک کیسے پہنچے؟ دیکھیں, اصل ایکچولی معاملہ کیا تھا اور کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا, اس کو تو میں ان ڈیٹیل ڈسکس کروں گی پریس کانفرنس میں. ٹھیک ہے, ایک پریس کانفرنس ان قریب انشاءاللہ 2-3 دنوں تک کروں گی. اس میں ان قریب میں آپ کو یہ جو میرا پرسنل یہ جو بھی ایشو ہوا اس کو ڈسکس کروں گی. لیکن جو اوورآل ایشو آپ جو پوچھ رہے ہیں کہ یہ معاملہ کب ہوا, یہ معاملہ تو بہت دیر پہلے سے ہوا ہے. یہ تو جب سے پاکستان بنا ہوا ہے تب سے یہ معاملہ چل رہا ہے, کیونکہ ہمیں پاکستان میں جو خواجہ سرا سٹیزنز ہیں, میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتی ہوں, خواجہ سرا کمیونٹی نہیں, کیونکہ ہم لوگ کوئی منورٹی میں شامل نہیں ہوتے, ہم لوگ مسلمان لوگ ہیں. تو جو خواجہ سرا سٹیزنز ہیں, ٹھیک ہے, خواجہ سرا کمیونٹی نہیں, خواجہ سرا سٹیزنز جو ہیں وہ جب سے پاکستان بنا ہے تب سے وہ سفر کر رہے ہیں, اور وہ نگلیکٹڈ ہیں بالکل. ان کو ہر طرح سے نگلیکٹ کیا گیا ہے. ان کو نہ تو مذہب میں جگہ دی گئی, نہ ان کو معاشرے میں جگہ دی گئی, نہ ہی ان کو کہیں کسی عملی زندگی میں جو ہے وہ شامل کیا گیا. ان سب وجوہات کی وجہ سے جب وہ بالکل انسانوں کا ایک گروہ شہری ہونے کا حق رکھنے کے باوجود معاشرے سے نکال دیا گیا, مذہب سے نکال دیا گیا, سماجی معاشرتی زندگی سے نکال دیا گیا, تو پھر جس مافیا کا جو دل کیا انہوں نے اس کے ساتھ وہی سلوک کیا. اور جب تک اس مافیا کو بے نقاب نہ کیا گیا, جب تک اس کو پکڑا نہ گیا, جب تک اصل حال تو یہ ہے کہ ہمیں شہری ہونے کا حق دیا جائے, ہمیں کمیونٹی سے پہلے تو نکالا جائے. یہ جو کمیونٹی کارڈ کھیلا جاتا ہے, میں تو اس کے بالکل حق میں نہیں ہوں, کیونکہ ہم لوگ پاکستانی سٹیزنز ہیں. جیسے ایک مردوں کی ایک کمیونٹی پاکستان میں جو ہے وہ میل کمیونٹی نہیں کہلائی جاتی, میل سٹیزنز کہلائی جاتی ہے. جیسے عورتوں کی ایک جو پاکستان میں کمیونٹی ہے وہ عورتوں کی کمیونٹی نہیں کہلائی جاتی, وہ عورتوں کو سٹیزنز کہا جاتا ہے, ویمن سٹیزنز ہیں وہ ساری. تو اسی طرح ہمارے لیے بھی سٹیزنز کا جب لفظ استعمال ہو جائے گا تو یہ مسئلے ختم ہو جائیں گے. یہ مسئلوں کی بہت زیادہ
बहुत ज़्यादा इनके जो है वो हल तलाश इंशाल्लाह हो जाएंगे। अच्छा जूली, आप शुरू से ही इस हवाले से बहुत वोकलिस्ट रही हैं, आप बहुत बोलती रही हैं, आवाज़ बुलंद करती रही हैं, आपने हमेशा इस कल्चर की नफ़ी की है, लेकिन उसकी हम ओवर द पीरियड ऑफ टाइम अगर बात करें तो आपके साथ बड़ा इस तरह का सलूक भी हुआ। 2016 वाले वाक़े की बात कर लें, उससे पहले भी आपको अपने ही लोगों ने भी और सोसाइटी ने भी जब डिसोन किया या आपकी आवाज़ को, आपकी इन बातों को पॉजिटिव तरीके से नहीं लिया जाता। फॉर एग्जाम्पल आप तो कम्युनिटी का जिक्र कर रही हैं ना, मैं चेला गुरु कल्चर की भी बात करूंगी। आप हमेशा सपोर्ट भी फराहम करती रही हैं जो लोग इस बैगरी सिस्टम से, इस स्लेवरी सिस्टम से बाहर निकलना चाहते हैं, लेकिन उसका कोई सिला नहीं उस तरह से मिल सका आपको। देखिए मेरी बात सुने, जब कोई मकसद शुरू किया जाता है तो ऑब्वियसली उसमें बहुत सारे हर्डल्स होते हैं, उसमें बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। प्लेट, सोने की प्लेट में रख के आपको कभी भी आपकी मर्जी की चीज़ नहीं मिलती। तो बिल्कुल ज़िंदगी नाम ही चैलेंजेस का है, हर्डल्स का है। अगर आपको ज़िंदगी में कोई चैलेंज ही नहीं है, आप देखें, आप अगर न्यूज़ एंकर हैं तो आप ऐसे तो घर से उठ के नहीं ना बनी। आपको पता नहीं औरत होने के नाते कितने मौशरती रवैये बर्दाश्त करने पड़े होंगे कि औरत हो, मीडिया में जा रही हो, पता नहीं तुम क्या होगी क्या नहीं होगा, आपकी किरदार कशी की गई होगी। लेकिन उन सब चीज़ों के बावजूद भी आज आपने वो मकाम हासिल किया और आप यहाँ पे बैठी हैं लोगों के सामने। तो आसान नहीं होता। बिल्कुल मेरे लिए भी यही सब कुछ था, लोगों की वही बातें थी, वही सवालात थे, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं था, लोगों को मिसगाइड किया गया था, लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन डिलीवर की गई थी। और जब मैं इन्फॉर्मेशन सही डिलीवर करती थी तो ऑब्वियसली उसमें कुछ ना कुछ रुकावटें होती थी। लेकिन आपको पता कि अल्लाह ताला ने जब ये कह दिया है कि सच की आवाज़ ही बुलंद होगी, सच ही जीतेगा, तो फिर इंशाल्लाह सच ही जीतेगा। जूली की जीत नहीं है, जूली का कोई क्रेडिट भी नहीं है। ये आप मत कहें कि भाई ये जूली को कोई चीज मिल रही, जूली को चीज नहीं, सच को तकवीयत मिल रही है। ऑब्वियसली जूली आप कोशिश कर रही हैं और आप कोशिश कर रही हैं और ऑब्वियसली आपको इंशाल्लाह आप जो चाहती हैं वो आपके साथ अच्छा हो जाएगा। जूली, हमारे बड़ों ने हमें कहावत सुनाई थी कि झूठ के पाँव नहीं होते और सच को आंच नहीं। तो अगर हमें इस बात पे यकीन है तो फिर इस बात को यकीन में अगर हम रखें तो फिर सच ही है और इंशाल्लाह जीतेगा। जूली नहीं जीतेगी, सच जीतेगा। ठीक है जूली, आपकी बात बिल्कुल ठीक है और आप जो कोशिश कर रही हैं उसके लिए हम उम्मीद करते हैं कि आपको जल्द जो है जो आप चाहती हैं वो आप उस स्टेज तक पहुंचें। इसके साथ साथ जो हालिया दिनों में हुआ है उसमें ऑब्वियसली आपको सपोर्ट तो मिली है, पाकिस्तान की कम्युनिटी हर तरह से लोगों ने आपको सोशल मीडिया पर साथ दिया। आपकी कम्युनिटी से कैसी आपको सपोर्ट मिली? और ये केस जो हुआ है इस दौरान जब आप जेर हिरासत रहे हैं, जेल भी गई हैं, तो तब वहाँ पर कैसा रवैया था आपके साथ? देखिए अल्लाह ने बड़ा एहसान, अल्लाह का बड़ा एहसान था, अल्लाह ने बड़ा ही बड़ा मेरा साथ दिया और अल्लाह ताला ने मुझे बिल्कुल किसी किस्म की भी जो है वो, ज़री बात है ज़िंदगी परेशानी का नाम है, हमें वक्ती तौर पे कुछ ऐसे हालात आ जाते हैं जो हमें परेशान कर देते हैं। लेकिन हर ज़िंदगी में जो भी चीज़ आती है उसका कोई ना कोई मकसद होता है, हर चीज़ मकसद के लिए आती है। और मुझे तो ये पता है कि नीयत सच्ची होनी चाहिए। जब इंसान की सच्ची नीयत होती है ना तो अल्लाह ताला वसाइल पैदा करता है, अल्लाह ताला मदद पैदा करता है। और पाकिस्तानी अवाम की, मैं मीडिया की, मेरी TCM वालों की जो टीम थी जिन्होंने अनथक मेहनत की, मेरे जो वकील थे चौधरी नदीमुल गनी जो थे, एडवोकेट जो हैं, और चौधरी एहसान जो थे, तो ये सब लोग जो थे, ये सब लोग मिल के जो है एक आवाज़ सच की बुलंद कर रहे थे। अगर मैं गलत होती और अगर मैं हक पर ना होती तो मेरा नहीं ख्याल कि ये सब लोग ऐसे मुझे मदद कर रहे होते। पूरी पाकिस्तानी अवाम अगर खड़ी थी तो वो जूली की जो पीछे आवाज़, सच की आवाज़ थी, उसके पीछे खड़ी थी। जूली की इनफरादी पहचान पे तो नहीं खड़ी थी ना। तो जूली पहचानी क्यों गई थी? क्योंकि वो सच की आवाज़ थी और लोगों को सच समझ आता है। लोग बेवकूफ़ नहीं है, उन्हें पता है सच और झूठ क्या है। और ऐसा भी नहीं है कि हम माशरे से कहीं, वो बहुत दूर गिलगित के पहाड़ों में छुप के रह रहे थे कि भाई माशरे को पता नहीं था, माशरे के अंदर रहते थे, माशरे को पता था हमारे साथ क्या होता है क्या नहीं होता। रोज आप सड़क पे नहीं देखते रात को कितने ट्रांसजेंडर्स खड़े हुए? अगर आप सड़क पे खड़े हुए सुकून से गुजर जाते हैं तो आप गुजर जाते हैं। अच्छा जूली, ये बात तो आपने बता दी। अभी आपसे जैसे हम इस केस का जिक्र कर रहे थे तो आपने बड़ा कैटेगोरिकली बोल दिया कि आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी और उसी में इस पे बात करेंगी, लेकिन एक सवाल मैं जरूर जानना चाहूंगी। आपने सही कहा कि जूली एक आवाज का नाम बन चुका है और अब इस आवाज के पीछे सबको जाना है ताकि ये तमाम चीजें, आपके मसले मसाइल हल हो सकें और हकूक मिल सकें। लेकिन मैं एक सवाल जरूर पूछना चाहूंगी, जूली पर इक़दाम कत्ल का मुकदमा क्यों हुआ? क्यों आपके अपने ही लोग आपके पीछे पड़ गए? ऐसा क्या हो गया था? बेशक आपको बहुत सपोर्ट मिली हर तरफ से, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इतने बड़े मुकदमे में आपको फंसा दिया गया? देखिए मेरी बात सुने, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जब मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी उसमें बिल्कुल हर एक सवाल का तफसील से मैं जवाब दूंगी और चीज़ दूंगी। लेकिन अगर जूली ने इक़दाम कत्ल किया होता तो जूली फिर आपको यहाँ पे सरेआम तो नजर ना आती ना। तो मैं कहीं भाग कर गई थी, ना ही मैंने किसी इंक्वायरी से इनकार किया था कि भाई किसी किस्म की इंक्वायरी में मैं सपोर्ट नहीं करी थी। मैं बिल्कुल कानून की बहुत इज्जत करती हूँ, मैं अपने मुल्क के आइन की बहुत इज्जत करती हूँ और मैं हर किस्म की इंक्वायरी के लिए ओपन हूँ।
میں کہیں بھاگ کر نہیں گئی, میں کہیں روح پوش نہیں ہو گئی, میں نے کوئی بھاگ کے کچھ کر نہیں لیا. اور آپ ذی شعور ہیں, آپ ذی عقل ہیں کہ جب انسان کو ایک شہرت ملتی ہے تو وہ پھر اقدام قتل کے کام نہیں کرتا. ٹھیک ہے, بالکل اقدام قتل کے کام تو وہ لوگ کرتے ہیں کہ جن کو حق نہیں مل رہا. آپ کہہ رہی ہیں کہ اس تمام معاملے پر آپ ضرور بات بھی کریں گی, پریس کانفرنس بھی کریں گی, لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2016 میں آپ پر تشدد ہوا تھا, کیا اس کا اس سے کوئی لنک ہے اور جڑا ہوا ہے اس تمام معاملے سے؟ 3 دنوں میں اپنے پریس کانفرنس میں بیٹھ کے کروں گی. اور ٹرانسجنڈر جولی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اگر آپ پروٹیسٹ دیکھیں تو جولی آپ سن پا رہی ہیں؟ ہیلو جی, آپ سن پا رہی ہیں؟ آواز آ رہی. جی جولی, یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے, ٹھیک ہے آپ پریس کانفرنس میں اس تمام کیس پر بات کریں گے, اوبیسلی اقدام قتل تھا, دھمکی تھی, جو بھی تھا, اور اس کے پیچھے کیا محرکات تھے, لیکن ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2016 پر جب آپ پر تشدد ہوا, وہ بھی ویڈیو وائرل ہوئی, کیا اس سے اس کا لنک ہے؟ کیا اس کے پیچھے وہی لوگ ہیں جنہوں نے تب تشدد کیا تھا؟ دیکھیں, اس کے پیچھے وہ مینٹیلٹی ہے. آپ کو سمجھنا چاہیے کہ اگر معاشرے میں چور کا ایک کردار ہے تو چور کوئی مخصوص انسان نہیں ہے, وہ کوئی بھی انسان بن سکتا ہے. معاشرے میں کردار چور کا چل رہا ہے. اب خواجہ سراؤں کے اوپر جو گنڈا گردی ہو رہی ہے اور جو انسانیت سوچ سلوک ہو رہا ہے, وہ ایک مینٹیلٹی ہے جو ہر جگہ پائی جاتی ہے. وہ کوئی مخصوص انسانوں کا گروہ نہیں ہے کہ وہ ہر شہر میں بھاگ رہے ہیں اس مشن کو لے کے, کیونکہ ہم 6 لوگ ہیں اور ہم نے پورے ملک میں خواجہ سراؤں پہ جو ہے وہ دہشت گردی پھیلانی. دہشت گردی پھیلانے کا اور خواجہ سراؤں کو تشدد بنانے کا اور ان کو ذلیل کرنے کا جو مینٹیلٹی ہے, جو ذہنیت ہے, اس ذہنیت کے لوگ آپ کو ہر شہر میں ملیں گے. اب وہ ذہنیت ختم کیسے ہوگی جب ہمیں لیکن یہ بھی کہیے گا جولی کہ آپ کے اپنے ہی لوگ بھی تو آپ کے مخالف ہیں نا, یہ صرف سوسائٹی کی بات تو نہیں ہے. ابھی جیسے آپ کی ایک ویڈیو ہم نے دیکھی تھی, گرو چیلا کے اوپر آپ بات کر رہی تھی, پھر یہ بھی حسان نیازی نے کل جیسے ذکر کیا کہ آپ نے اپنے گرو کے بارے میں ایک میسج بنا دیا تھا اور آپ نے ڈسون بھی کر دیا تھا, اور سچ اور حقیقت جو آپ کی نظر میں ہے وہ آپ نے بیان کی. کیا اس کی وجہ سے آپ کو اس کیس میں پھنسایا گیا؟ مطلب کیا ہوا کیا اس کے بیک گراؤنڈ میں؟ سوسائٹی نے تو ڈسون کیا ہی, مینٹالٹی تو ہے ہی, لیکن اپنے لوگ بھی مخالف ہو گئے. گرو کو تو آپ میرے ہیلو جی ہیلو جی, آپ کی آواز آ رہی ہے, بولیے. ہاں جی, میری آواز آ رہی. میں نے آپ کو یہ بتایا کہ گرو کو تو آپ میری آنرشپ میں تب دیں, یا گرو کو تو میری زندگی میں اتنا بڑا کریڈٹ تب دیں کہ جب طوائف کی زندگی میں نائکا کو بھی ماں کا کردار مل رہا ہو. جب آپ کہیں کہ نائکا اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے, طوائف اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے, تو نائکا کو کہہ کہ یہ میری ماں ہے اور یہ میرا سب کچھ اور یہ مجھے تحفظ دے رہی ہے, اور پھر کل کو آپ تعجب میں پڑ جائیں کہ یہ حیرت والی بات ہے, یہ طوائف اس نائکا کے خلاف ہو گئی ہے اور اس نائکا کو کہتی ہے کہ اس نے مجھے استعمال کیا ہے. پھر اگر آپ اسی طرح گرو کو اتنی زیادہ اہمیت دیتی ہیں تو پھر بھیک منگوانے والا جو مافیا ہے, جو بچوں کو باہر بھیک منگوا رہا ہے, وہ مافیا کا ماں باپ کہلایا جائے. اپنی جگہ ہے, اور ظلم تو نہ کہا جائے, یہ تو نہ کہا جائے کہ یہ مافیا بچوں کو. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. جولی, اب آپ یہ بتائیں کہ یہ جو تمام معاملہ ہے اس پر آپ پریس جولی, اب یہ جو سارا معاملہ ہے, اوبیسلی گرو چیلے کا معاملہ, پھر آپ نے جو ایک مثال بھی دی ہے, یہ تمام معاملہ پھر کون تھا اس کے پیچھے؟ آپ نے پریس کانفرنس کرنی ہے, کب ہونے جا رہی ہے پریس کانفرنس جس میں آپ سارے نام لیں گی, جس میں سب بتائیں گی یہ کیس کی وجہ؟ یہ انشاءاللہ 2-3 دنوں تک میں کروں گی, اور 2-3 دن کرنے کے بعد میں آپ کو پورا یہ سسٹم جو میرے خلاف پروپوگنڈا کیا گیا میں آپ کو بتاؤں گی. اور سسٹم کیا چل رہا ہے وہ میں پہلے سے بتا رہی ہوں. آپ میرا کوئی انٹرویو کھول کے دیکھ لیں, آپ میرا کوئی بھی انٹرویو نکال کے دیکھ لیں, میں نے اس سسٹم پہ آواز اٹھائی ہے کہ ہمیں شہری ہونے کے حقوق دیے جائیں. میں گرو کے گھر پیدا نہیں ہوئی, مجھے گرو کوئی باہر کے ملک سے اٹھا کے نہیں لایا, مجھے گرو کوئی چاند سے اٹھا کے نہیں لایا. میں ایک پاکستان میں پیدا ہوئی ہوں, میرے ماں باپ ہیں, میرے ماں باپ کے پاس بھی پاکستان کی شہریت ہے, اور وہ سیس جینڈر لوگ ہیں, اور ماں باپ کی تکلیف ہی بچے کو ہوتی ہے. اینڈ گڈ لک کہ آپ نہ صرف اس سسٹم کے خلاف نہیں, لوگوں کے خلاف بھی کھڑی ہیں اور آواز بلند کر رہی ہیں, تو ہم انتظار کریں گے آپ کی اس پریس کانفرنس کا. لیکن فی الحال آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, کل سیم ٹائم پر ملیں گے.